السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. صدق اللہ العظیم. ہمارے اسلامک معاشرہ یوٹیوب چینل پر آپ حضرات کے لیے آج حلال اور حرام جانوروں اور پرندوں کی نشانیاں کیا ہیں، اس سلسلے میں کچھ باتیں پیش کی جائیں گی. حلال اور حرام جانور کون کون سے ہیں سماعت فرمائیں. لیکن اگر اب تک آپ نے ہمارا اسلامک معاشرہ یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو آپ حضرات اسے سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ علماء اہل سنت کی بیانات اور مسائل شریعہ کی معلومات آپ کو ہو جایا کریں. حرام اور حلال جانوروں کی نشانیاں اللہ پاک نے قرآن پاک میں بیان فرمائی ہے. اے ایمان والو، ان پاکیزہ چیزوں میں سے کھاؤ جو ہم نے تمہیں عطا کی ہیں، اور اللہ کا شکر ادا کرو اگر تم صرف اسی کی بندگی بجا لاتے ہو. سورۃ البقرہ آیت نمبر 172. دوسری جگہ اللہ پاک قرآن پاک میں فرماتا ہے، تم پر مردار یعنی بغیر شرعی ذبح کے مرنے والا جانور حرام کر دیا گیا ہے، اور بہایا ہوا خون اور سور کا گوشت اور وہ جانور جس پر ذبح کے وقت غیر اللہ کا نام پکارا گیا ہو اور گلا گھونٹ کر مرا ہوا جانور اور دھار دار آلے کے بغیر کسی چیز کی ضرب سے مرا ہوا اور اوپر سے گر کر مرا ہوا اور کسی جانور کے سینگ مارنے سے مرا ہوا اور وہ جانور جسے درندے نے پھاڑ کھایا ہو سوائے اس کے جسے مرنے سے پہلے تم نے ذبح کر لیا، اور وہ جانور بھی حرام ہے جو باطل معبودوں کے تھانوں یعنی بتوں کے لیے مخصوص کی گئی قربان گاہوں پر ذبح کیا گیا ہو. اور یہ بھی حرام ہے کہ تم پانسوں یعنی فال کے تیروں کے ذریعے قسمت کا حال معلوم کرو یا حصے تقسیم کرو، یہ سب کام گناہ ہیں. آج کافر لوگ تمہارے دین کی گالی بجانے کے بعد اپنے ناپاک ارادوں سے مایوس ہو گئے، سو اے مسلمانوں تم ان سے مت ڈرو اور مجھ سے ڈرا کرو. آج میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا اور تم پر اپنی نعمت پوری کر دی، اور تمہارے لیے اسلام کو بطور دین یعنی مکمل نظام حیات کی حیثیت سے پسند کر لیا. پھر اگر کوئی شخص بھوک اور پیاس کی شدت میں اضطراری یعنی انتہائی مجبوری کی حالت کو پہنچ جائے اس شرط کے ساتھ کہ گناہ کی طرف مائل ہونے والا نہ ہو، یعنی حرام چیز گناہ کی رغبت کے باعث نہ کھائے، تو بے شک اللہ بہت بخشنے والا نہایت مہربان ہے. اللہ پاک ایک مقام پر اور فرماتا ہے، اے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، لوگ آپ سے سوال کرتے ہیں، پوچھتے ہیں کہ ان کے لیے کیا چیزیں حلال کی گئی ہیں. آپ ان سے فرما دے کہ تمہارے لیے پاک چیزیں حلال کر دی گئی ہیں، اور وہ شکاری جانور جنہیں تم نے شکار پر دوڑاتے ہوئے یوں سدھار لیا ہے کہ تم انہیں شکار کے وہ طریقے سکھاتے ہو جو تمہیں اللہ نے سکھائے ہیں، سو تم اس شکار میں سے بھی کھاؤ، اور وہ شکاری جانور تمہارے لیے مار کر روک رکھے اور شکار پر چھوڑتے وقت اس شکاری جانور پر اللہ کا نام لیا کرو اور اللہ سے ڈرتے رہو، بے شک اللہ حساب میں جلدی فرمانے والا ہے. ایک جگہ اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے، آج تمہارے لیے پاکیزہ چیزیں حلال کر دی گئی ہیں، اور ان لوگوں کا ذبیحہ بھی جنہیں الہامی کتاب دی گئی تمہارے لیے حلال ہے اور تمہارا ذبیحہ ان کے لیے حلال ہے. اور اسی طرح پاک دامن مسلمان عورتیں اور ان لوگوں میں سے پاک دامن عورتیں جنہیں تم سے پہلے کتاب دی گئی تھی تمہارے لیے حلال ہیں،
جبکہ تم انہیں ان کی مہر ادا کرو، مگر شرط یہ کہ تم انہیں قید نکاح میں لانے والے عفت شعار بنو، نہ کہ مہر حوسرانی کی خاطر اعلانیہ بدکاری کرنے والے، اور نہ خفیہ آشنائی کرنے والے. اور جو شخص الہامی یعنی احکام الہی پر ایمان لانے سے انکار کرے تو اس کا سارا عمل برباد ہو گیا، اور وہ آخرت میں بھی نقصان اٹھانے والوں میں سے ہوگا. المائدہ آیت نمبر 3 سے لے کر 5 تک. ایک مقام پر اور اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے مسلمانوں کے لیے کیا حلال ہے اور کیا حرام، اور تم سے فرمایا ان پاکیزہ چیزوں میں سے کھاؤ جن کی ہم نے تمہیں روزی دی ہے، اور اس میں حد سے نہ بڑھو ورنہ تم پر میرا غضب واجب ہو جائے گا، اور جس پر میرا غضب واجب ہو گیا سو وہ واقعی ہلاک ہو گیا. سورہ طہٰ آیت نمبر 81. یہ تو قرآن مقدس کی آیات کے ذریعے سے حلال اور حرام کی چیزیں تھیں. آئیے اب احادیث مبارکہ میں دیکھتے ہیں، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال میں دیکھتے ہیں. ابو ادریس نے حضرت ابو صالبہ رضی اللہ تعالیٰ سے روایت کی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دانتوں سے پھاڑ کر کھانے والے ہر درندے کے کھانے سے منع فرمایا. بخاری شریف مسلم شریف میں یہ حدیث مبارکہ ابن ماجہ میں بھی موجود ہے. امام زہری رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر پھاڑ کھانے والے درندے کے کھانے سے منع فرمایا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا درندوں کو کھانے سے حرام فرمایا. اسی طریقے سے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ناخنوں والے پرندوں کو کھانے سے منع فرمایا، یعنی وہ جو اپنے ناخنوں سے یا اپنے دانتوں سے گوشت کو نوچ نوچ کر کھاتے ہیں ان کے کھانے سے منع فرمایا. حضرت ابو صالبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پالتو گدھوں کا گوشت حرام فرمایا ہے. حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر کے روز پالتو گدھوں کا گوشت کھانے سے منع فرمایا، اور گھوڑے کے گوشت کی رخصت عطا فرمائی. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ہم نے خرگوش کو مرز زہران کے مقام پر بھگایا، لوگ اس کے پیچھے دوڑتے دوڑتے تھک گئے تو میں نے اسے پکڑ لیا اور لے کر حضرت ابو طلحہ کی خدمت میں حاضر ہو گیا. انہوں نے اسے ذبح کیا، اس کی سرین یا دونوں رانیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بھیج دی. ان کا بیان ہے کہ کوئی شک نہیں کہ آپ نے انہیں قبول فرما لیا. میں عرض گزار ہوا کہ اس میں سے کھایا، فرمایا کہ اس میں سے کھایا، اور پھر فرمایا کہ اسے قبول فرما لیا تھا. یہ بھی بخاری شریف مسلم شریف کی حدیث مبارکہ ہے. بہار شریعت عالم بنانے والی کتاب جس میں مسائل شرعیہ بڑی آسان زبان میں موجود ہیں. تو بہار شریعت میں مولانا امجد علی اعظم قادری رحمت اللہ تعالی علیہ حلال اور حرام جانوروں کے بارے میں بیان فرماتے ہیں. کیلے یعنی جن کے نوک والے دانت ہو، تو نوک والے دانت والا جانور جو اپنی نوک والے دانت سے شکار کرتا ہو یہ حرام ہے. جیسے شیر، گیدڑ، لومڑی، بچھو، کتا وغیرہ، کئی سب میں کیلے ہوتے ہیں یعنی بہت نوک والے ان کے دانت ہوتے ہیں اور شکار بھی کرتے ہیں. پنجے والا پرندہ جو پنجے سے شکار کرتا ہے وہ حرام ہے، جیسے کہ شکرا، باغ، بحری، چیل. اور حشرات الارض حرام ہیں، جیسے چوہا، چپکلی، گرگٹ، گھونس، سانپ، بچھو، بھیڑ، مچھر، پسو، کھٹمل، مکھی، میڈک وغیرہ. گھریلو گدا اور کچھر حرام ہے. گھوڑے کے متعلق روایتیں مختلف ہیں، یہ آلہ جہاد ہے، اس کے کھانے میں یہ تقلیل آلہ جہاد ہوتی ہے، لہذا نہ کھایا جائے. کچھوا خشکی کا ہو یا پانی کا حرام ہے. غراب البق
یعنی کوا جو مردار کھاتا ہے حرام ہے، اور مہوکا تو یہ بھی کوے سے ملتا جلتا ہے، ایک جانور ہوتا ہے حلال ہے. پانی کے جانوروں میں سے تو مچھلی حلال ہے، جو مچھلی پانی میں مر کر تیر گئی یعنی بغیر مارے اپنے آپ مر کر پانی کی سطح پر الٹ گئی وہ حرام ہے. مچھلی کو مارا اور وہ مر کر الٹی تیرنے لگی یہ حرام نہیں. ٹڈی بھی حلال ہے، مچھلی اور ٹڈی یہ دونوں بغیر ذبح کیے حلال ہیں، جیسا کہ حدیث پاک میں فرمایا کہ دو مردے حلال ہیں مچھلی اور ٹڈی. پانی کی گرمی یا سردی سے مچھلی مر گئی یا مچھلی کو ڈوڑے میں باندھ کر پانی میں ڈالا اور مر گئی، یا جال میں پھنس کر مر گئی، یا پانی میں کوئی ایسی چیز ڈال دی جس سے مچھلیاں مر گئی اور یہ معلوم ہے کہ اس چیز کے ڈالنے سے مری، یا گھڑے میں مچھلی پکڑ کر ڈال دی اور اس میں پانی تھوڑا تھا اس وجہ سے، یا جگہ کی تنگی کی وجہ سے مر گئی، ان سب صورتوں میں مری ہوئی مچھلی حلال ہے، اس کا کھانا جائز. جھینگے کے متعلق اختلاف ہے کہ یہ مچھلی ہے یا نہیں، اسی بنا پر اس کی حلت و حرمت میں بھی اختلاف ہے. بظاہر اس کی صورت مچھلی کی سی معلوم نہیں ہوتی بلکہ قسم کا کیڑا معلوم ہوتا ہے، لہذا اس سے بچنا ہی چاہیے. چھوٹی مچھلیاں بغیر شکم چاک کیے بھون لی گئی ان کا کھانا حلال. مچھلی کا پیٹ چاک کیا اس میں موتی نکلا، اگر یہ سیپ کے اندر ہے تو مچھلی والا اس کا مالک ہے، شکاری نے مچھلی بیچ ڈالی ہے تو وہ موتی خریدنے والے کا ہے، اور اگر موتی سیپ میں نہیں ہے تو مشتری یعنی خریدنے والا شکاری کو دے دے، اور یہ لکتا ہے یعنی راستے میں پڑی ہوئی چیز کے حکم میں ہے. اب مچھلی کے شکم میں انگوٹھی یا روپیہ یا اشرفی یا کوئی زیور ملا تو یہ لکتا ہے، ورنہ تصدیق کر دی جائے. بعض گائے بکریاں غلیظ کھانے لگتی ہیں، ان کو جلالہ کہتے ہیں، ان کے بدن اور گوشت وغیرہ میں بدبو پیدا ہو جاتی ہے، اس کو کئی دن تک باندھ رکھے کہ نجاست نہ کھائے، جب بدبو جاتی رہے ہو ذبح کر کے کھائے. اس طرح جو مرغی غلیظ کھانے کی عادی ہو اسے چند روز بند رکھیں، جب اثر جاتا رہے ذبح کر کے کھائیں. جو مرغیاں چھٹی پھرتی ہیں ان کو بند کرنا ضروری نہیں جبکہ غلیظ کھانے کی عادی نہ ہو اور ان میں بدبو نہ آئے، ہاں بہتر یہ کہ ان کو بھی بند رکھ کر ذبح کریں. بکرا جو خصی نہیں ہوتا وہ اکثر پیشاب پینے کا عادی ہوتا ہے اور اس میں ایسی سخت بدبو پیدا ہو جاتی ہے کہ جس راستے سے گزرتا ہے وہ راستہ کچھ دیر کے لیے بدبودار ہو جاتا ہے. اس کا حکم بھی وہی ہے جو جلالہ کا ہے، اگر اس کے گوشت سے بدبو دفع ہو گئی دور ہو گئی تو کھا سکتے ہیں، ورنہ مکرو و ممنوع ہے. بکری کے بچے کو کتیا کا دودھ پلاتا رہا اور اس کا بھی حکم جلالہ کا ہے کہ چند روز تک اسے باندھ کر چارہ کھلائے کہ وہ اثر جاتا رہے. بکری سے کتے کی شکل کا بچہ پیدا ہوا، اگر وہ بھوکتا ہے تو نہ کھایا جائے، اگر اس کی آواز بکری کی طرح ہے تو کھایا جا سکتا ہے، اور اگر دونوں آوازیں دیتا ہے تو اس کے سامنے پانی رکھا جائے، اگر زبان سے چاٹے کتا ہے اور منہ سے پیے تو بکری ہے، اور اگر دونوں طرح پیے تو اس کے سامنے گھاس اور گوشت دونوں چیزیں رکھیں، گھاس کھائے تو بکری مگر اس کا سر کاٹ کر پھینک دیا جائے کھایا نہ جائے، اور گوشت کھائے تو کتا ہے، اور اگر دونوں چیزیں کھائے اسے ذبح کر کے دیکھے اس کے پیٹ میں معدہ ہے تو کھا سکتے ہیں اور نہ ہو تو نہ کھائیں. جانور کو ذبح کیا وہ اٹھ کر بھاگا اور پانی میں گر کر مر گیا، یا اونچی جگہ سے گر کر مر گیا، اس کے کھانے میں حرج نہیں کہ اس کی موت ذبح ہی سے ہوئی، پانی میں گرنے یا لڑکنے کا اعتبار نہیں. زندہ جانور سے کوئی ٹکڑا جدا کر لیا، مثلاً دمبا کی چکی کاٹ لی یا اونٹ کا کوہان کاٹ لیا، یا کسی جانور کا پیٹ پھاڑ کر اس کی کلیجی نکال لی، یا ٹکڑا حرام ہے جدا کرنے کا یہ مطلب ہے کہ وہ گوشت سے جدا ہو گیا اگرچہ ابھی چمڑا لگا ہوا ہو، اور اگر گوشت سے اس کا تعلق باقی ہے تو مردار نہیں، یعنی اس کے بعد اگر جانور کو ذبح کر لیا تو یہ ٹکڑا ابھی کھایا جا سکتا ہے. جانور کو ذبح کر لیا ہے مگر ابھی اس میں حیات باقی ہے، زندہ ہے، اس کا کوئی ٹکڑا کاٹ لیا یہ حرام نہیں کہ ذبح کے بعد اس جانور کا زندوں میں شمار نہیں، اگرچہ جب تک جانور ذبح کے بعد ٹھنڈا نہ ہو جائے اس کا گوشت اس کا عضو کوئی بھی کاٹنا مکروہ ہے.
शिकार पर तीर चलाया, उसका कोई टुकड़ा फटकर जुदा हो गया। अगर वो ऐसा उज्व है कि बगैर उसके जानवर जिंदा रह सकता है तो उसका खाना हराम है, और अगर बगैर उसके जिंदा नहीं रह सकता, मतलब सर जुदा हो गया, तो सर भी खाया जाएगा और जानवर भी। जिंदा मछली में से एक टुकड़ा काट लिया, ये हलाल है, और काटने से अगर मछली पानी में मर गई तो वो भी हलाल है। बाहर शरीयत में ये मसाइल जिक्र हैं और भी तफसील के साथ, किनका गोश्त खाना चाहिए, किनका गोश्त नहीं खाना चाहिए, और कौन से जानवर हमारे लिए हलाल है और कौन से हराम है, वो यहाँ पर बयान कर दिया गया। अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ है, अल्लाह तबारक व तआला हमें हलाल रिस्क, तैयब रिस्क माल कसीर अता फरमाए, और समझ कर शरीयत के मसाइल पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। अस्सलामु अलैकुम।